جھنڈا 22 کروڑ پاکستانیوں کے لیے ہے اور یہ جھنڈا جو ہے وہ پاکستان کے دشمنوں کے لیے ہے. لوگ پاکستان کے خلاف آپ اٹھا کے دیکھے گا بلو بٹ بھی اس کے پیچھے ہوگا. ٹھیک ہے, پوری پاکستانی کو, پوری پاکستانی کو میں نے 7 دن پہلے ایک بات کہی تھی جس کا اعادہ لاہور پریس کلب میں بھی کیا تھا. میں نے کہا تھا مودی سرکار, نریندر مودی کبھی پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے گلے میں جنگ کا ڈھول باندھنے کی کوشش مت کرنا. اگر تم نے زبردستی 22 کروڑ پاکستانیوں کے گلے میں جنگ کا ڈھول ڈالا تو رب کعبہ کی قسم پھر ساری دنیا دیکھے گی کہ 22 کروڑ پاکستانی ایسا ڈھول بجائیں گے کہ 130 کروڑ ہندوستانی ہمارے ڈھول کی تھاپ پہ کتک ڈانس ناچیں گے. اور یہی ہمارا پیغام, یہی ہمارا میسج اس وقت بھی انڈیا کے لیے ہے. اور آج ہم اپنا سر فخر سے بلند کر کے یہاں پر آئے ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی قیادت میں